السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسلام ایک حقیقت ہے چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے، خوش اور خرم ہوں گے۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالی آپ تمام کو خوشیاں عطا فرمائے، آمین۔ محبوب کو محبت میں تڑپا دینے والا ایک مجرب اور آزمودہ عمل لے کر حاضر خدمت ہوں۔ بہت ہی مختصر اور شارٹ یہ عمل ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ آپ کے پاس دو لونگ ہوں، بس دو لونگ، وہ لے لیں اور ایک گلاس پانی اپنے سامنے رکھ لیں۔ ایک پر محبوب کا نام لیں اور اس کی ماں کا نام لیں، اور دوسرے پر محبوبہ کا نام لیں اور اس کی ماں کا نام لیں۔ ان دونوں پر الگ الگ ایک چھوٹا سا چند منٹوں کا عمل کر کے، ایک ایک کر کے دونوں کو ایک گلاس پانی کے اندر ڈال دیں۔ جیسے جیسے اس کی رنگت بدلتی جائے گی تو محبوب آپ کے لیے تڑپے گا، آپ کی محبت میں وہ گرفتار ہوتا چلا جائے گا۔ بہت ہی آسان ہے۔ اب اس کے لیے ایک شرط آپ نے غور سے سننی ہے، وہ شرط یہ ہے کہ میاں اور بیوی کے درمیان کوئی نچاکی ہے، ان کو قریب کرنے کے لیے میاں اپنی بیوی کے لیے اور بیوی اپنے شوہر کے لیے کر سکتی ہے۔ دو دوستوں کے درمیان جائز محبت ہے، ان دونوں کے اندر دشمنی کی وجہ سے نفرتیں پیدا ہو گئی ہیں، آپ اس عمل کی برکت سے دونوں کو ملا سکتے ہیں۔ دو خاندانوں کے درمیان نفرتیں ہیں، الگ ہو چکی ہیں عمل کی وجہ سے یا ویسے لڑائی جھگڑے کی وجہ سے، یہ دو لونگ الحمدللہ اس عمل کی برکت سے دونوں خاندانوں کے اندر نفرتیں ختم کر کے محبت کی فضا قائم کریں گے۔ عمل بتانے سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو بآسانی ملتی رہے۔ عمل نوٹ کر لیں۔ عمل یہ ہے کہ آپ دو لونگ لیں، ایک خاندان کے لیے عمل کر رہے ہیں، میاں بیوی کے لیے، بیوی میاں کے لیے عمل کر رہی ہے، ایک دوست دوسرے دوست کے لیے عمل کر رہا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ عمل جائز کام کے لیے ہو، ناجائز کام کے لیے نہ ہو، بلکہ مسلمانوں کے دلوں کو ملانے کے لیے ہو، ان کے دونوں کے درمیان محبت پیدا کرنے کے لیے ہو، نہ کہ نفرت پیدا کرنے کے لیے ہو۔ دو لونگ لیں، ایک پر محبوب کا نام لیں اور اس کی ماں کا نام لے کر ایک لونگ پر اللہ تبارک مطالعہ کے یہ تین نام آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے، یا اللہ، یا وہاب، یا رقیب، یہ ایک بار پڑھا میں نے، یا اللہ، یا وہاب، یا رقیب، یہ دو بار ہو گیا۔ اسی طریقے سے آپ نے 33 بار پڑھ کر اس کو دم کریں اور ایک گلاس پانی کے اندر اس کو ڈال دیں۔ دوسرا لونگ لیں، اس پر آپ اپنی محبوبہ کا نام لیں، پھر اس کی ماں کا نام لیں، تو یہی عمل، یا اللہ، یا وہاب، یا رقیب، اس کو آپ نے 41 بار پڑھ کر دم کریں اور اس کو بھی اسی پانی کے اندر ڈال دیں۔ اب اس پانی کو آپ نے 7 دن تک اپنے پاس محفوظ رکھنا ہے۔ کرنا کیا ہے؟ آج آپ نے عمل کر لیا ہے، اس پانی کے اندر لونگ ڈالنے کے بعد دونوں کو محفوظ کر لیا ہے، اس کے بعد آپ کیا کریں گے؟ اگلے دن سے، دوسرے دن سے نماز فجر کے بعد 101 بار اول آخر 3-3 بار درود پاک پڑھ کر اس پانی پر آپ نے 7 دن تک روزانہ یا ودودو، یا ودودو، یا ودود پڑھ کے اس پر دم کرنا ہے۔ اس دم کی برکت سے جب یہ دونوں لونگ آپس کے اندر ملتے جائیں گے تو آپ یوں سمجھیے کہ دو دوست ملنے والے ہیں۔ جب یہ دونوں لونگ پانی کے اندر آپس کے اندر ملیں گے تو نفرتیں ختم ہوں گی، دوریاں ختم ہو جائیں گی، اب یہ دو دوست، دو خاندانوں کی جو محبت ہے وہ آپس کے اندر مل جائے گی۔ خدا را میں آپ سے یہی گزارش کروں گا، ہرگز ہرگز اس عمل کو ناجائز کام کے لیے نہیں کرنا، بلکہ دو دوستوں کو ملانے کے لیے، میاں کو بیوی سے، بیوی کو میاں سے ملانے کے لیے، اور دو خاندانوں کو آپس کے اندر جوڑنے کے لیے عمل کریں گے تو انشاءاللہ اس عمل کی برکات آپ خود دیکھیں گے اور انشاءاللہ اس کا جو رزلٹ ہے وہ 100% ہے۔
उम्मीद करता हूं कि मेरी ये काविश आपको ज़रूर पसंद आएगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।